حصول تعلیم کے بعد فکر معاش کا حل بیکن ہاؤس نیشنل یونیورسٹی میں سجا سالانہ جاب فیئر دنیا میڈیا گروپ سمیت 30 سے زائد کمپنیوں نے سٹالز لگا کر طلبہ کو معلومات اور رہنمائی دی طلبہ کی بڑی تعداد نے جاب فیئر سے استفادہ کیا اس موقع پر طلبہ نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ بی این یو کی جانب سے یہ بہت اچھا اقدام ہے جو کریئر کے انتخاب کے لیے معاون ثابت ہو رہا ہے جاب فیئر بی این یو اور یہ بہت اچھا ہے ادھر بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہے اور بہت جاب اپرچونیٹیز ہیں اٹس ویری ہارڈ فار دیم اگر وہ جائیں اور وہ 30 کمپنیز کو انٹریکٹ کرنا چاہیں تو بڑا مشکل ہو جاتا ہے ان کے لیے لیکن ہم جب ایک جگہ کے اوپر ان سب کو اسمبل کر لیتے ہیں تو یہ بڑی آسانی ہو جاتی ہے بی این یو کے جاب فیئر سے جہاں طلبہ کو عملی زندگی کے انتخاب میں رہنمائی ملتی ہے وہیں کمپنیوں کو گریجویٹس کے تخلیقی آئیڈیاز کو استعمال کرنے کا موقع ملتا ہے کیمرامین عمیر رئیس کے ساتھ عمران لطیف لاہور نیوز